بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، لمعہ باطن میں گمنے جلوہ ظاہر گیا، لمعہ باطن میں گمنے جلوہ ظاہر گیا، تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم، تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم، تیری انگلی اٹھ گئی مہکا کلیجہ چھر گیا، تیری انگلی اٹھ گئی مہکا کلیجہ چھر گیا، بڑھ چلی تیری ضیا اندھیرے عالم سے گھٹا، بڑھ چلی تیری ضیا اندھیرے عالم سے گھٹا، کھل گیا گیسو تیرا رحمت کا بادل گھر گیا، کھل گیا گیسو تیرا رحمت کا بادل گھر گیا، بند گئی تیری ہوا سا وہم خاک اڑنے لگی، بڑھ گئی تیری ہوا سا وہم خاک اڑنے لگی، بڑھ چلی تیری ضیا آتش پہ پانی پھر گیا، بڑھ چلی تیری ضیا آتش پہ پانی پھر گیا، تیری رحمت سے صفی اللہ کا بیڑا پار تھا، تیری رحمت سے صفی اللہ کا بیڑا پار تھا، تیرے صدقے سے نجی اللہ کا بجرا تر گیا، تیرے صدقے سے نجی اللہ کا بجرا تر گیا، تیری آمد تھی کہ بیت اللہ مجرے کو جھکا، تیری آمد تھی کہ بیت اللہ مجرے کو جھکا، تیری حیبت تھی کہ ہر بت تھر تھرا کر گر گیا، تیری حیبت تھی کہ ہر بت تھر تھرا کر گر گیا، مومن ان کا کیا ہوا اللہ اس کا ہو گیا، مومن ان کا کیا ہوا اللہ اس کا ہو گیا، کافر ان سے کیا پھرا اللہ ہی سے پھر گیا، کافر ان سے کیا پھرا اللہ ہی سے پھر گیا، وہ کہ اس تر کا ہوا خلق خدا اس کی ہوئی، وہ کہ اس در کا ہوا خلق خدا اس کی ہوئی، وہ کہ اس در سے پھرا اللہ اس سے پھر گیا، وہ کہ اس در سے پھرا اللہ اس سے پھر گیا، مجھ کو دیوانہ بتاتے ہو میں وہ ہوشیار ہوں، مجھ کو دیوانہ بتاتے ہو میں وہ ہوشیار ہوں، پاؤں جب تحفے حرم میں تھک گئے سر پھر گیا، پاؤں جب تحفے حرم میں تھک گئے سر پھر گیا، رحمت للعالمی آفت میں ہوں کیسی کروں، رحمت للعالمی آفت میں ہوں کیسی کروں، میرے مولا میں تو اس دل سے بلا میں گھر گیا، میرے مولا میں تو اس دل سے بلا میں گھر گیا، میں تیرے ہاتھوں کے صدقے کیسی کنکریاں تھی وہ، میں تیرے ہاتھوں کے صدقے کیسی کنکریاں تھی وہ، جن سے اتنے کافروں کا دفعتن منہ پھر گیا، جن سے اتنے کافروں کا دفعتن منہ پھر گیا، کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر، کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر،
پیر جس 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، جس 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے، واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے، یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کے وہ فاجر گیا، یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کے وہ فاجر گیا، عرش پر دھومے مچی وہ مومن صالح ملا، عرش پر دھومے مچی وہ مومن صالح ملا، فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا، فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا، اللہ اللہ یہ علو خاص عبدیت رضا، اللہ اللہ یہ علو خاص عبدیت رضا، بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، ٹھوکرے کھاتے پھرو ان کے در پر پڑے رہو، ٹھوکرے کھاتے پھرو گے ان کے در پر پڑے رہو، قافلہ تو اے رضا اول گیا آخر گیا، قافلہ تو اے رضا اول گیا آخر گیا، بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، لمعہ باطن میں گمنے جلوہ ظاہر گیا۔